बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं हूं हसन चीमा। व्यूवर्स, आज हम बात करेंगे कि इमरान खान के बेटों का इंटरव्यू किस तरह से पीटीआई के लिए गैबी मदद साबित हो रहा है और जंग के बाद जिस तरह नून लीग की छुपी हुई सारी की सारी क़यादत बाहर निकल रही है, बल्कि आप कहें कि जिस तरह से उनकी अंदरूनी कदूरत बाहर निकली है और जिस तरह से उन्होंने कौमी यकजहती को नुकसान पहुँचाया है। उसके बाद हम बात करेंगे कि नून लीग के टाउट्स जिस तरह से ज़ाहिर उगल रहे हैं। जंग के बाद नवाज शरीफ का ट्वीट, उसकी हकीकत पे बात करेंगे और सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर को किस अदारे के जो ऑफिसर्स हैं, रिटायर्ड ऑफिसर्स, मैसेज सेंड कर रहे हैं। नाजरीन, इमरान खान के दोनों बेटों ने जिस तरह से अपने अजीम बाप के लिए फ़िक्रमंदी का इजहार किया था, पूरी दुनिया के मीडिया की तवज्जो हासिल कर लिया है। दोनों बेटे जो हैं वो अपने बाप का मुकदमा लड़ने के लिए ख़ुद मैदान में उतर आए हैं। दोनों बेटों का कहना था कि हमारे बाप जो है उसकी जान को ख़तरा है। हमने हर फोरम के ऊपर आवाज़ उठाई है, हर फोरम के ऊपर बात की है, लेकिन हमारी कहीं पे भी सुनवाई नहीं हो रही। लिहाजा हमने डिसाइड किया है कि हम अपने बाप का मुकदमा ख़ुद लड़ेंगे। हर तरफ खामोशी है, सकूत है, इसलिए हमें खुद आके बोलना पड़ा। इस परेशानी के आलम में भी वो दोनों बेटे जो हैं वो पाकिस्तानियों का हौसला बढ़ा रहे थे। वो बोल रहे थे कि हमें हौसला नहीं हारना। जिस तरह से इमरान खान साहब जो हैं वो हौसला नहीं हारे, तो इमरान खान से मोहब्बत करने वालों को भी हौसला नहीं हारना चाहिए। जिस तरह वो काल कोठरी में या जेल के अंदर जो है वो हाथ पे हाथ रख के नहीं बैठे हुए, बल्कि वो मुस्तकबिल की प्लानिंग कर रहे हैं और वो यकीन रखते हैं कि इंशाल्लाह तब्दीली ज़रूर आएगी। बेटों का कहना था कि हमारे वालिद कहते हैं कि जो तजर्बा और इल्म मैंने पूरी ज़िंदगी में सीखा था, वो मैंने जेल की 2 साल की ज़िंदगी में उससे ज़्यादा इल्म और तजर्बा सीखा है। इमरान खान के बेटों का इंटरव्यू तकरीबन 24 घंटे में 2.5 करोड़ से ज़्यादा लोग देख और सुन चुके हैं। पीटीआई की क़यादत को भी, जो करंट क़यादत है, उसको भी इमरान खान के बेटों का इंटरव्यू जो है वो सुनना चाहिए और उनको ये देखना चाहिए कि इमरान खान के नाम पे वोट लेकर वो पार्लियामेंट में पहुँचे और जिस तरह से वो तमाम सहूलियात इंजॉय कर लें, तमाम फैसिलिटीज़ जो एज़ ए पार्लियामेंटेरियन उनको मिल रही हैं, उनको इंजॉय कर रहे हैं, तो क्या वो इमरान खान की रिहाई के लिए या इमरान खान या पीटीआई के लिए वो अपना किरदार अदा कर रहे हैं? अच्छा व्यूवर्स, जंग के दौरान जिस तरह नून लीग की पूरी क़यादत पुरअसरार तरीके से कहीं रूपोश थी, कहीं छुपी हुई थी। वो जंग ख़त्म होने के बाद अचानक जो है वो कहीं से नमूदार हुई है और उसने ये बोलना शुरू कर दिया है कि जंग जो है वो नवाज शरीफ ने डिज़ाइन की थी। ये बात आप पहले भी सुन चुके होंगे। तो उनकी डायरेक्शंस के ऊपर जो है ना वो जो है ना एयरफोर्स जो है ना वो मिज़ाइल जो है वो दाग रही थी। वो बोल रहे थे कि यहाँ पे मारो मिज़ाइल्स, यहाँ पे मारो। तो उज़मा बुखारी साहिबा का भी जो है बयान है वो आप सुन चुके होंगे। अरफान सिद्दीकी साहब का जो बयान है वो भी बड़ा दिलचस्प है। बड़ा दिलचस्प बयान उन्होंने दिया है। वो बोल रहे थे कि नवाज शरीफ ने ज़बान से तो कुछ नहीं बोला, लेकिन उन्होंने जो भारत की दरो दीवार है उनको हिला के रख दिया। उनकी ज़बान तो नहीं हिली, लेकिन उन्होंने जो है वो भारत की जो दरो दीवार है उनको हिला के रख दिया। अब नाज़रीन, एक और जो नवाज शरीफ का ट्वीट आया था उस पे भी बड़ी बात हुई, लेकिन नवाज शरीफ साहब का जो ट्वीट था वो उन्होंने ख़ुद नहीं किया था। उन्होंने साफ साफ ये इनकार कर दिया था कि मैं कोई ट्वीट श्वीट नहीं करूँगा। लेकिन फिर एक सीनियर ओहदेदार नून लीग की तरफ से उन्होंने अपने सोशल मीडिया ट्विटर हैंडलर को जो है ना वो डायरेक्शंस दी, उनको इंस्ट्रक्शन दी, बल्कि लिख के जो है वो ट्वीट भेजा कि ये नवाज शरीफ साहब से मुंसलिक करके ये ट्वीट्स कर दें। तो उन्होंने भी तशवीश का इज़हार किया। उन्होंने बोला कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो हमें नाराज़ होंगे इस बात पे, तो उन्होंने कहा कि मैं खुद देख लूँगी। तो लिहाजा वो जो ट्वीट था वो नवाज शरीफ साहब ने नहीं किया था, वो भी जो है वो उनके साथ मुंसलिक करके जो है वो ट्वीट किया गया था। जंग ख़त्म होते ही नून लीग के जो टाउट्स हैं उन्होंने ये राग अलापना शुरू कर दिया है। जब DGISPR ने जो है वो भारत के बयानिए को शिकस्त देने पर नौजवानों की तारीफ़ की, तो नून लीग को जो है वो ये तशवीश लाहक हो गई कि कहीं पीटीआई और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो दूरियां वो ख़त्म ना हो जाए।
تو نون لیگ نے اپنا سب سے خطرناک اور سب سے اہم جو مزائل ہے وہ چھوڑ دیا۔ اب یہ مزائل کون سے ہیں؟ وہ جوید چودھری صاحب ہیں۔ جوید چودھری صاحب کا کہنا تھا کہ جنگ کے بعد جو ہے وہ عمران خان کا جو مستقبل ہے وہ داؤ پر لگ گیا۔ اب ان کا یہ کہنا تھا کہ کیونکہ جنگ کے آخری دنوں میں جو پی ٹی آئی کی سوشل میڈیا ٹیم ہے اس نے بڑا گھٹیا کردار جو ہے وہ ادا کیا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہی چودھری صاحب جو ہیں وہ یہ پہلے بول چکے ہیں کہ پی ٹی آئی کے جو سوشل میڈیا ہے یا پی ٹی آئی کو غدار قرار دینے والے جو لوگ تھے وہ غلط تھے۔ تو اب ساتھ ہی انہوں نے جو ہے وہ پلٹی کھائی ہے، اور اب انہوں نے یہ دوسرا بیانیہ جو ہے وہ یا دوسرا بیان دینا شروع کر دیا ہے کہ جو پی ٹی آئی جو ہے اس نے جنگ کے دوران جو ہے وہ گھٹیا کردار ادا کیا۔ کیا یہ کردار گھٹیا ہے؟ کیا پی ٹی آئی نے 3 سال کے زخم بلا کے افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے؟ کیا یہ گھٹیا کردار ہے؟ کیا یہ کردار جو ہے وہ واہیات کردار ہے؟ جب پی ٹی آئی جو ہے اس نے بھارت کے بیانیے کو شکست دی تو کیا یہ واہیات کردار ہے؟ اور اگر وہ اپنے بے گناہ پارٹی لیڈر کو اس کی رہائی کے لیے بات کرتے ہیں تو کیا یہ کردار جو ہے وہ واہیات ہے؟ واہیات کردار یہ ہے کہ جنگ کے دوران پراسرار خاموشی، یہ گھٹیا کردار ہے۔ جنگ کے دوران کسی قسم کا بھارت اور مودی کے خلاف بیان نہ دینا، یہ گھٹیا کردار ہے۔ کیا جوید چودھری صاحب آپ نے اس پہ کوئی بات کی ہے؟ جوید صاحب آپ کو سوچنا چاہیے، آپ کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جس طرح سے پی ٹی آئی سوشل میڈیا نے جنگ کے دوران اپنا پازیٹیو، ایون ان کے جو پارٹی لیڈران ہیں انہوں نے جس طرح سے پازیٹیو جو کردار ہے وہ پلے کیا ہے، اس پہ ان کو جو ہے وہ شاباش دینی چاہیے تھی، ان کو جو ہے وہ ان کی تعریف کرنی چاہیے تھی۔ اور آپ نے ساتھ ہی جو ہی جنگ جو ہے وہ ختم ہوئی ہے تو آپ نے اپنا بیانیہ جو ہے وہ بدل لیا ہے۔ کچھ تو خیال کرنا چاہیے آپ کو۔ جوید چودھری صاحب نے یہ بھی بات کی ہے کہ جو وائس ایئر چیف ہیں اورنگزیب صاحب، جن کا کردار اس جنگ میں بہت اہم تھا، ان کو بھی وہ ایڈوائز کر رہے تھے کہ بہت سی جو لڑکی ہیں وہ بھی آپ کو ٹیگ کر رہی ہیں، تو لہٰذا آپ جو ہیں وہ کوئی میسیج جو ہے اس پوسٹ کے اوپر نہ کریے گا جو کہ آپ کو بعد میں ہزیمت اٹھانی پڑے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ جوید چودھری صاحب جو ہیں وہ پورس کے ہاتھی بنے ہوئے ہیں، وہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا ان کا انٹلیکچوئل لیول کیا ہے، وہ سب کو جو ہے وہ ایڈوائز کر رہے ہیں۔ اب مطلب یہ ہے کہ کیا یہ جو ایئر فورس کے آفیسرز ہیں وہ لڑکیوں کو میسیجز کرتے ہیں؟ اگر یہی کام کسی اور پارٹی نے کیا ہوتا، ہم ڈائریکٹلی نام لے لیتے ہیں کہ اگر یہ کام کہیں تحریک انصاف کی طرف سے یا ان کے کسی سافٹ کارنر رکھنے والے صحافی نے کر لیا ہوتا تو اب ان کو کہیں جو ہے نا وہ کہیں نہ کہیں سے نکال کے لا کے ان کو جو ہے نا وہ ابھی تک جو ہے وہ سولی پہ چڑھا دیا جاتا۔ ٹھیک ہے، تو جوید چودھری صاحب کو پتہ نہیں کیوں اتنی معافی ہے کہ وہ جو چاہے بول سکتے ہیں، جو چاہے وہ لکھ سکتے ہیں۔ آخر میں ناظرین، اس حکومت نے جس طرح پیکا ایکٹ کو امپوز کرنے کی واردات ڈالی ہے اس پہ پھر بات جو ہے نا وہ ہونا شروع ہو گئی ہے۔ حامد میر صاحب کا کہنا تھا کہ عمران خان کی حکومت میں بھی جو ہے وہ پیکا ایکٹ کے اوپر جو ہے کام ہوا، لیکن نون لیگ نے اس موجودہ حکومت نے جس طرح پیکا ایکٹ کو جو ہے وہ امپوز کیا ہے، انہوں نے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ احمد میر صاحب کا کہنا تھا کہ عمران خان کے دور میں جو ریاستی ادارے کے آفیسر تھے وہ اب جو ہیں وہ ریٹائر ہو چکے ہیں، اور وہ مجھے میسیجز کر رہے ہیں کہ آپ جو ہیں وہ بڑے اچھے صحافی ہیں، آپ حق کی بات کرتے ہیں اور حق کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ احمد میر صاحب کا کہنا تھا کہ میں ان آفیسرز کو تو ایکسپوز نہیں کروں گا، لیکن اب جو لوگ پیکا ایکٹ کے پیچھے کھڑے ہیں اور اس کو جو ہے وہ امپوز کروانے کی کوشش کر رہے ہیں، بلکہ یہ جو آفیسرز ہیں یہ مختلف میڈیا چینلز کے جو مالکان ہیں ان کو جا کے ملتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ اس اینکر کو جو ہے نا وہ اس کا پروگرام بند کر دو، اس کو نکال دو، اس کو جو ہے نا وہ یوٹیوبر بنا دو۔ کیونکہ ان کے جب چینلز، ان کے جب پروگرام بند ہو جائیں گے تو ڈیفینیٹلی وہ جو ہے وہ یوٹیوبرز بن جائیں گے۔ تو ان کو چونکہ یوٹیوبر سے نفرت ہے تو یہ کہتے ہیں کہ ان کے چینلز جو ہے نا وہ بند ہو جائیں۔ تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ وہ جو پچھلے آفیسر سے جو مجھے میسیجز وغیرہ کر رہے ہیں ان کو تو شاید میں جو ہے نا میں ایکسپوز نہ کروں، لیکن ان کو وقت آنے پہ میں انشاءاللہ ضرور ایکسپوز کروں گا۔ اگر میری زندگی رہی تو میں ان آفیسرز کے بارے میں سب کو ڈیٹیل میں بتاؤں گا۔ ان سے سوال ہوا کہ 2018 میں جو ہے وہ بھی ریگنگ ہوئی،
اور 2024 میں بھی ہوئی۔ تو ان دونوں جو الیکشنز تھے ان کا بولنا تھا کہ 2018 میں جو ہے وہ سب پارٹیز کے کو جو ہے وہ ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی تھی، کیونکہ کسی بھی پارٹی کو وہ اکثریت نہیں دلوانا چاہتے تھے، تو لہٰذا سب پارٹیز کے خلاف 2018 میں ریگنگ ہوئی۔ لیکن 2024 میں صرف ایک یا دو پارٹیز کے خلاف جو ہے نا وہ ریگنگ ہوئی، ان کو جو ہے نا وہ اس سیٹ اپ سے، اس سسٹم سے نکالنا جو ہے وہ چاہتے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ 2018 اور 2024 کے جو الیکشن ہیں ان میں بہت زیادہ فرق ہے۔ 2024 کے الیکشن میں جو ہے وہ سب کو نظر آ رہا تھا کہ صرف ایک ہی پارٹی کو جس طرح سے دیوار سے لگایا جا رہا تھا، اس کو اس سسٹم سے نکالنا جو ہے وہ مطلوب تھا ان کو۔ لہٰذا 2018 میں تو تمام پارٹیز جو ہیں ان کے ساتھ دھاندلی ہوئی، کسی کو بھی اکثریت جو ہے نا وہ حاصل نہیں کرنے دی گئی۔ اپنا اور اپنے چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔